Alzheimer itu ada mulanya Alzheimer sebab pada sejarah kedua. Jadi sebab ini panjang ni, mana sekali datang kalau tak berbuat terbaca kebudakan. Jadi hari ini sebab pada terbaca kalau Rahim Allah, Rahman Allah, Alzheimer sebab panjang ini, mana sebila merasa sebab ini. حضرین جی نے نیک سرطان نیک مقال سرطلی کا چاہا جو شریعت کے مطابق جائز ہیں اس دن کا واسطہ وہ ہوئے پر سارے امین کو کائنات کا خالق تھا کہ بات سے امام الزمان علیہ السلام کا ظہور چل رہا جتنے اس بات مقدس مشن کے دشمن کریم اللہ انہوں نے تباہ پر بات فرما آلِ محمد عظمت سے سارے سلوات کرو صلی اللہ محمد والے نام تحرکوں کی سند کو حسین کہتے تحرکوں کی سند کو حسین کہتے ہیں تحرکوں کی سند کو حسین کہتے ہیں گناہ کی دی کی مدد کو حسین کہتے ہیں دارتوں کی سند کو حسین کہتے ہیں خدا کے دین کی مدد کو حسین کہتے ہیں خدا کے دین کی مدد کو حسین کہتے ہیں جس کی بات سے انکار نہ کرے خدا ہم اس عروج کی حد کو حسین کہتے ہیں صحابتوں میں کون اس کی مثال لائے گا صحابتوں میں کون اس کی مثال لائے گا حسین دیتا ہے بندوں کو کبریا کی طرح صحابتوں میں مثال اس کی کون لائے گا حسین دیتا ہے بندوں کو کبریا کی طرح بس ایک شخص پہ جنت میں یہ جائے گا سکندر اگر وہ مجھ کو اچھی لگی کر بلا کی طرح امام حسین کی آمد سے سلوات کرو اللہ علی و فاطمہ کے دل کا چین لگی علی و فاطمہ کے دل کا چین لازمی ہو یہ لازمی ہے کہ سارے مسئلے کہیں لازمی ہو یہ لازمی ہے کہ سارے مسئلے کہیں لازمی ہو بتا دیا نبی کے طویل سجدہ نے نماز اس کی ہے جس پہ حسین راضی ہو میرے بات پر عظمت سے بھی سوال کرو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل السلام ایک تکیدہ یا جیٹ تکیدہ نے دعوت سنا سبحان اللہ
شبیر کے یہ شان کا ایک کام نہیں ہے تسلیم نہیں جس کو وہ انسان نہیں ہے، تسلیم نہیں جس وہ انسان نہیں ہے، سر حسین پہ سارا اپنا جگاڑ ہو یہاں پیدا ہی پیدا ہے، نقصان نہیں ہے، امام حسین بادشاہ سرکار دنیا پہ کائنات کے خالق نے جبریل سے بات کی ہے، جبرائیل جی رب زمین جلدی زمین سے بات توجہ ہے سارے جلدی زمین سے بات جبریل آواز دے کر رہا مالک کتنے دروازے سے کتنی تحریر سے کتنے کنویں سے کائنات کا خالق آواز دے کر رہا جبریل سیدھا میرے محمد مصطفیٰ میرے علی مرتضیٰ جناب فاطمہ زہرا حسن ابو جواد دروازے سے بات جا کے میر حسین دی محمد علی فاطمہ حسن نو مبارک دے ہر جاد زمین دے پاس اٹھے بزرگوں بھائی رستے اس سے آ رہے ہیں جس رستے میں اللہ کے عذاب قدرت مبتلا آیا ہر چیز سے ہر ذرا ذرا تو آج پریشانیاں مصیبت دور کر چھوڑی ہیں، وہ آج بھی پریشان رہتے ہیں، میں تیرے کو پڑھ کرا کے دیا امام حسین بادشاہ کی قسم میں کل کہنا پیا امام حسین کی آمد کا سچا قدرت نو پر ملے خوبصورت پاک خرید ہوا پرواز کی ملائکہ تو دو چار قدم اگے پرواز کر رہے ہیں بیٹھے ہو میرے محترم بزرگوں بھائی جسر کیا ہے دربار کیا ہے بلال کیا ہے
इसके बाद से शेख जरा से कुछ गुजार पिया कहे ना चक्कर क्यों मना रहे हैं खुशियां क्यों मना रहे हैं इसी बात से हम चक्कर है मनाते खुशी से अली के नारे लगाते क्यों मना रहे इसी बात से हम जश्न है मनाते खुशी से अली के नारे लगाते रिकॉर्डर नहीं Yeah.
Yeah.
Gracias.